بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز, آج میرے کی نیا سیشن ہے. دوستو, اس میں جو ویکینسیز اناؤنسمنٹ ہوئی ہیں اس کے حوالے سے آج آپ کو بتاتا چلوں. جو ہے وہ یہ کانٹریکٹ بنیاد پر جو ہے وہ ویکینسی اناؤنس ہوئی ہے ایم ای ایس میں, اور اس میں جو پوسٹ ہے سب سے پہلی اس میں ایک ہی پوسٹ اناؤنس ہوئی ہے, اور وہ ہے اسامی جو ہے وہ کمپلینٹ ریسیور کی ہے. متعلقہ شعبے میں 5 سے 10 سال کا تجربہ انہوں نے مانگا ہوا ہے, اور میٹرک جو ہے وہ کوالیفیکیشن ہے 1 سالہ کمپیوٹر کورس ایم ایس آفس جو ہے وہ انہوں نے مانگا ہوا ہے کورس وغیرہ, اور 21 سے 35 سال کا جو ہے وہ اس میں تجربہ مانگا ہوا ہے. دوستو, تعلیمی اسناد کے حوالے سے بتا دوں آپ کس طریقے سے اپلائی کر سکتے ہیں. اس میں آپ لوگوں نے جو ہے وہ سرٹیفکیٹ, ڈومیسائل, قومی شناختی کارڈ اور مصدقہ نقل یعنی کہ تصدیق شدہ جو ہے وہ اس کی جو ہے کاپیاں ہونی چاہیے, اور 2 عدد پاسپورٹ سائز تصاویر ہونی چاہیے, اور درخواست کے ہمراہ جو ہے 31 مارچ 2020 تک درجہ ذیل پتے پر جو ہے وہ درخواستیں پہنچ جانی چاہیے. شارٹ لسٹڈ امیدواروں کو ٹیسٹ اور انٹرویو کے لیے بلایا جائے گا. اس کے علاوہ جو ہے وہ کوئی ٹی اے ڈی اے وغیرہ نہیں دیا جائے گا. جو ہے وہ آپ کو ایڈریس بتا دیتا ہوں کس ایڈریس پہ آپ لوگوں نے اپلیکیشن بھیجنی ہے. جی ای ایئر مینٹیننس پی اے ایف کمپلیکس سیکٹر E9 اسلام آباد. رابطہ نمبر میں آپ کو بتا دیتا ہوں 0519505905, یہ ان کا رابطہ نمبر ہے. اور اس کے علاوہ دوستو, ایک اپلیکیشن فارم کا فارمیٹ ہوتا ہے, وہ آپ لوگوں نے فل کرنا ہے, اس کے ساتھ لگانا ہے, اور آپ لوگوں نے اس پتے پہ اس اپلیکیشن کو بھیج دینی ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو اور اس طرح کے ایڈورٹائزمنٹ انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملوں گا. چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملتے ہیں. اجازت دیں, اللہ حافظ.